بہن نے آج یہ آج کی کوئسچن ہے، بہن نے فرمایا کہ کیا حج بدل اگر ہمیں کروانا ہو تو صرف اسی سے کروا سکتے ہیں جس نے پہلے فرض حج ادا کر لیا ہو، اور یا دوسرا بھی کر سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں ایک تھوڑی سی تفصیل ہے، اگر کسی شخص پر حج فرض ہو گیا ہے اور وہ ادائیگی پر بھی قدرت رکھتا ہے، یعنی اپنا مال و متا اس کے پاس ہے، تو پھر اس کو چاہیے کہ اپنا فرض ادا کرے، وہ کسی اور کا حج بدل نہ کرے، کیونکہ ہو سکتا ہے اگلے سال زندگی نہ رہے، اگر یہ حج بدل کرے گا تو دوسرے کی طرف سے حج ہوگا، اس کا فرض تو رہ گیا، اس لیے اس کو چاہیے کہ فرض ادا کرے۔ ہاں اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اس نے پہلے حج نہیں کیا ہے، فرض حج ادا نہیں کیا ہے، اور نہ ابھی اس کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ حج فرض ادا کر سکے، تو اب یہ کوئی کنڈیشن نہیں ہے کہ حج بدل وہی کرے گا جس نے پہلے حج فرض ادا کر لیا ہو، لہٰذا اب یہ شخص کسی کا حج بدل بالکل ادا کر سکتا ہے۔